السلام علیکم. سو بہت افسوس سے سب کو. محمد اسلم ہی ڈائیڈ ان دا باکسنگ ایونٹ. اور میں نے پوچھا مسٹر بلوچ کو کون پریزیڈنٹ ہے پی بی سی کے, وچ از دا پاکستان باکسنگ کاؤنسل کے, اور انہوں نے بھی بولا ہم نے فل چیک اپ کیا تھا, ہیلتھ اینڈ سیفٹی تھا ادھر, ڈاکٹرز بھی تھے ادھر, اور یو نو میڈیکلز سب کچھ ہوئے تھے اس ایونٹ پر. سو وی کین ناٹ بلیم دا پی بی سی. پی بی سی کا کام انہوں نے ٹھیک کیا تھا. یہ بس باکسنگ ہے, باکسنگ میں یہ ہوتا ہے, ایک موقع لگ سکتا ہے آپ کو, اور یو نو یو اٹ کڈ بی اینڈ آف یور کریئر, اینڈ آف یور لائف. ابھی ہم نے کیا دیکھا, اور افسوس ہے کیا ہوا, اور افسوس کی فیملی کو میں دوں گا. ان شاء اللہ یہ ویک اپ کال ہے فائٹرز کے لیے, ان کو پتہ لگے یہ باکسنگ از اے ویری ٹف, ویری ڈیفیکلٹ اسپورٹ. سو پی بی سی از ناٹ ایٹ فالٹ, اینڈ آفٹر اسپیکنگ ٹو دیم اینڈ انویسٹیگیٹنگ ایوری تھنگ واز ڈن رائٹ. میں نے بات کی کمیشن کے ساتھ, میں نے بات کی باکسنگ بورڈ کے ساتھ, میں نے بات کی پروموٹر کے ساتھ, ایوری تھنگ واز فائن. اٹ واز جسٹ انفارچونیٹ ایک فائٹر کو یو نو بہت لگی, اور یو نو ہی از ہی اینڈ اپ ڈائنگ. کوئی فیملی میں پرابلم تو نہیں ہے آپ کو پہلے پورا بس روک مسئلہ تو نہیں تو بلڈ پریشر شوگر یا کوئی اس کا نہیں ہے.